अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस के साथ उमर फारूक आपकी खिदमत में हाजिर। जमात दावा की तरफ से मिल्ली मुस्लिम लीग नामी पॉलिटिकल पार्टी का क़याम अमल में लाया जा चुका है। ये बात अभी वाज़े नहीं है कि इलेक्शन कमीशन मिल्ली मुस्लिम लीग को बहैसियत पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर करेगा या नहीं, लेकिन ये बात वाज़े है कि जमात दावा और लश्कर तैयबा की एक्टिविटीज़ की वजह से हुकूमत पाकिस्तान पर बहुत सा इंटरनेशनल प्रेशर है। इस हवाले से क्या इस सूरत हाल में क्या हुकूमत पाकिस्तान मिल्ली मुस्लिम लीग को पाकिस्तानी माशरे में ऑपरेट करने की इजाज़त देगी? इस हवाले से कानून क्या कहता है और एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं, आइए देखते हैं हमारी रिपोर्ट में। जमात दावा के सरकर्दा रहनुमाओं की तरफ से मिल्ली मुस्लिम लीग का क़याम अमल में लाया जा चुका है। जमात दावा पर हुकूमत पाकिस्तान पाबंदी आयद कर चुकी है और हुकूमत के पास जमात दावा की तरफ से खित्ते में दहशतगर्दी में मुलव्वस होने के शवाहिद मौजूद हैं। ऐसे में मिल्ली मुस्लिम लीग का मुस्तकबिल क्या होगा, ये बताना बहुत मुश्किल नहीं। अगर इनका बैकग्राउंड जैसे कि आप बता रहे हैं, तो इस बैकग्राउंड को देखना वजारत दाखिला का काम है। वजारत दाखिला जो है वो भी तमाम अखबारात में पढ़ रही होगी, प्रिंट मीडिया में भी आ रहा है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी आ रहा है। लाहौर के NA 120 में भी उन्होंने अपने एक ऐसे उम्मीदवारों को खड़ा किया है तो वो आज़ाद, लेकिन बैक पर मिल्ली मुस्लिम लीग जो है वो तावन करेगी। इन सारे सिनेरियो की जो देखभाल है वो ज़िम्मेदारी आती है वजारत दाखिला की। वजारत दाखिला जो है वो अगर इस पर पूरी जांच पड़ताल करे और फिर वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को अपना एक रेफरेंस भिजवा दें कि इनके पीछे जो है एक ऐसी पार्टी काम कर रही है जो हमारे जो आइन और कानून के मुताबिक कालअदम है, तो उसको फिर इलेक्शन में पाकिस्तान गौर व फिक्र कर लेगा और पार्टी के रजिस्ट्रेशन के बारे में उसको मज़ीद जांच पड़ताल करेगा। लेकिन इसमें सबसे बड़ी अहम जिम्मेदारी जो है वो वजारत दाखिला की है। ये तकरीबन 2006 में भी ऐसे वाक़े पेश हुए थे कि जब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के पास ऐसी पार्टियां रजिस्ट्रेशन के लिए आ गई थी जिनके पीछे कालअदम जमातों का हाथ था, तो उस वक्त फिर वजारत दाखिला ने ही इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को एक कॉन्फिडेंशियल रेफरेंस भेजा था कि जिसकी बना फिर इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने उन पार्टियों की रजिस्ट्रेशन नहीं की थी। तो अब भी ज़िम्मेदारी जो है वो वजारत दाखिला पे याद होती है कि वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को ब्रीफ करे। मिल्ली मुस्लिम लीग के क़याम के पीछे क्या मुहर्रिकात पोशीदा हैं, इसका अंदाज़ा लगाना बहुत मुश्किल काम नहीं है। जमात दावा की तरफ से मुसलसल ये कोशिश की जाती रही है कि इनकी एक तंजीम बहरहाल मुल्क में काम करती रहे। इस हवाले से उन्होंने एक तंजीम पर पाबंदी के बाद दूसरी तंजीम बनाना ज़रूरी समझा। आप इलेक्शन कमीशन के अंदर देखिए, उसमें बड़े वाज़ेह कवानीन हैं कि वो गिरोह पार्टीज़ जो हैं बल्कि वो जो आइन की शिक है जिसमें बताया गया है कि कोई अस्करी गिरोह जो है पाकिस्तान में नहीं करेगा, वो कंडीशन है बाकायदा पार्टी के लिए रजिस्ट्रेशन करने के लिए इलेक्शन कमीशन में कि वो नहीं होगी। और पॉलिटिकल पार्टीज़ एक्ट में जो तरमीम आ रही हैं, बल्कि अभी जो रिफॉर्म्स का पैकेज है उसमें भी ये तजावीज़ शामिल हैं कि जो शेड्यूल 4 के अंदर जो लोग हैं या ग्रुप हैं उनके सियासी अमल में हिस्सा लेने पे पाबंदी लगाई जाए। अगरचे अभी ये प्रूव नहीं हुआ, लेकिन एक तो इलेक्शन कमीशन के अपने रूल्स के अंदर भी गुंजाइश नहीं है कि कोई अस्करी जमात जो है उसका एक पॉलिटिकल विंग सियासी पार्टी के तौर पे रजिस्टर हो जाए कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक। और दूसरा, अभी मज़ीद शील्ड्स जो हैं वो पार्लियामेंट की तरफ से आ रही हैं। तो ये एक बड़ा अचंभे की बात होगी अगर ये एक पार्टी जो है वो इलेक्शन कमीशन से रजिस्टर्ड हो जाए। अभी तक लश्कर तैयबा के ख़िलाफ़ हमें कोई क्रैकडाउन नहीं नज़र आया है, लेकिन वो लश्कर तैयबा के स्प्लिंटर ग्रुप्स जिन्होंने दीगर दहशतगर्द ग्रुप ज्वाइन किए, मिसाल के तौर पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान, अल-कायदा, और लश्कर तैयबा के कई रुकन जो हैं इन्होंने दाइश भी ज्वाइन की, उन लोगों के ख़िलाफ़ रियासत पाकिस्तान ने क्रैकडाउन भी किए हैं। मिसाल के तौर पर साल 2016 में सिर्फ पंजाब से लश्कर तैयबा के ऐसे 100 से ज़्यादा कारकुन गिरफ्तार किए गए जिन्होंने दाइश को ज्वाइन कर लिया था। तो हार्ड काउंटर टेररिज्म का भी हमें कुछ कंपोनेंट इसमें नज़र आता है। देखिए, हो सकती है क्योंकि कश्मीर पाकिस्तान के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। कश्मीर के साथ पाकिस्तान के बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। यकीनी तौर पर ये एक मेन स्ट्रे पार्टीज़ यकीनी तौर पे नहीं बन सकती अगर ये समझा जाए कि ये आपकी जो मेजर पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनको रिप्लेस करेगी, ऐसा हरगिज़ नहीं है।
لیکن یقینی طور کے اوپر جو کشمیر اسٹرگل کے ساتھ جو چیزیں لنکڈ ہیں، اس لحاظ سے جب تک پاکستان یہ بات برقرار رکھتا ہے کہ کشمیر پاکستان کا اٹوٹ انگ ہے اور پاکستان کشمیر کے لیے جنگ کرنے کے لیے تیار ہے، تو اس میں سیاسی پارٹیز کا ہونا شاید ایک خوشائند عمل ہے، کیونکہ ایک ایسی سیاسی پارٹی جو اس وقت بطور سیاسی پارٹی کسی بھی قسم کی بیگیج کو اس لحاظ سے نہیں اٹھا رہی ہے، اس لیے آپ کو اس کو ایک پولیٹیکل پروسیس اور ٹرانسفارمیشن کے طور پہ دیکھنا چاہیے۔ کیا جماعت الدعویٰ کی طرف سے تشدد سے اجتناب کا کوئی اشارہ حکومت پاکستان کو دیا گیا ہے جس کی بنیاد پہ وہ مین سٹریم پالیٹکس میں آنے کی کوشش کر رہی ہے؟ اس سوال کا جواب لازمی اور یقینی طور پہ نفی میں ہے۔ بظاہر ملی مسلم لیگ کے ترجمان کی طرف سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی تنظیم کا جماعت الدعویٰ کے ساتھ تنظیمی سطح پر کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن یہ تعلق اس وقت واضح ہو جاتا ہے جب ملی مسلم لیگ کے ترجمان حافظ سعید کی رہائی کے لیے کوششیں جاری رکھنے کی بات کرتے ہیں۔ دیکھیں جی، ہمارا جماعت الدعویٰ سے ایز سچ کوئی لنک نہیں، جتنی بھی لیڈرشپ ہماری ہے، جتنی بھی اس کی ایگزیکٹو کاؤنسل ہے، اس کا کسی کا باقاعدہ جماعت الدعویٰ سے یا کسی بھی اور آرگنائزیشن سے تعلق نہیں ہے۔ ایز این انڈیویجول ان کی ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ مختلف اس میں رہی ہیں، کوئی اسکالر ہے، کوئی ایکٹیوسٹ ہے، لیکن قانونی طور پر کوئی ایسی میں نہیں سمجھتا کوئی وجہ ہے جس کی وجہ سے کوئی اس پہ اعتراض ہوگا۔ اگر ہوگا بھی تو انشاءاللہ وہ ہم انتظار کر رہے ہیں کسی ایسی چیز کا، لیکن کسی ایفیلیشن کی وجہ سے، کسی قانونی مسائل کی وجہ سے میرا نہیں خیال ہر قسم کے جو لوگ اس میں موجود ہیں بڑے ٹرانسپیرنٹ کلیئرلی ان کا ایک رول سوسائٹی میں، اور کسی قسم کی ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ دیکھیں، ہمارا اس میں جو الیکشن کا منشور ہے باقاعدہ NA 120 کے لیے، وہ انشاءاللہ ایک آدھ دن کے اندر ہم لانچ کر رہے ہیں۔ کچھ چیزیں جو ہیں بڑی بیسک ہیں، وہ یہ ہیں کہ پاکستان کی جو ایک کلچر ہے سیاست کا، جس کے اندر ایک دوسرے کے اوپر الزامات ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، اور بڑے عرصے سے یہ معاملہ چلے آ رہے ہیں۔ فیوڈلسٹک قسم کا، ڈائناسٹک قسم کا ایک نظام ہے، اور چند خاندانوں کو پاکستان کی سیاست سمجھا جاتا ہے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، پاکستان کے جو غریب لوگ ہیں، مڈل کلاس لوگ جو ہیں، ان کی ریپرزنٹیشن ہو، اہلیت کو اور اخلاق کو ہم بنیاد بنائیں، اور ہمارا جو سلوگن ہے وہ یہ ہے کہ ہم انسانی خدمت کو، یعنی خدمت انسانیت جو ہے، اس کو ہم اپنی سیاست جو ہے بنانا چاہتے ہیں۔ ایک نیا آئیڈیا ہے، اور اس کو ہم پریکٹیکلی اپنے ایکشنز کے ساتھ، اپنے کیریکٹر کے ساتھ انشاءاللہ پاکستان کے لوگوں کو دکھائیں گے۔ دیکھیں، ملی مسلم لیگ پاکستان کے قانون اور اس کے آئین کے تحت ایک فارمیشن ابھی سٹارٹ ہوئی ہے، نئی ایک پولیٹیکل پارٹی رجسٹر ہوئی ہے۔ ہمارا کسی بھی قسم کی جماعت الدعویٰ سے یا کسی بھی آرگنائزیشن سے کوئی آپریشنل کسی قسم کا تعلق، کسی قسم کی جو ہے وہ لنک نہیں ہے۔ ایسا یہ بالکل ایک نیا انیشیٹو ہے، نئے آئیڈیا کے اوپر ہے، اور اس میں ہم سب کو ویلکم کرتے ہیں، ہر قسم کے لوگوں کو ویلکم کرتے ہیں کہ وہ اس کا حصہ بنیں۔ دیکھیں، حافظ سعید صاحب جو ہیں، ان کا ایک بہت بڑا رول رہا ہے پاکستان کے اندر، اور کشمیر کے حوالے سے ان کی بہت مضبوط آواز ہے۔ ان کی جو اس وقت ہاؤس اریسٹ ہے وہ بھی ایک کنٹروورشل قسم کی ہے، اس پر پورے پاکستان میں غم و غصہ بھی ہے، کشمیر میں بھی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب وہ رہا ہوں گے، اور ان کو ہونا چاہیے، تو اس کے بعد ہم دیکھیں گے جس طرح ہم باقی جماعتوں سے مل رہے ہیں، باقی لیڈر سے مل رہے ہیں، ان کی تائید حاصل کر رہے ہیں، اور بہت اچھا ہمیں جو ہے فیڈ بیک مل رہا ہے، تو یقیناً ہم ان سے بھی ملیں گے، ان سے بھی رہنمائی لیں گے کہ جی ہم کس طرح اس کو آگے لے کے چلیں، اور ان کی جماعت یا دیگر جماعتیں جس طرح ہمیں سپورٹ کر رہی ہیں، حمایت کر رہی ہیں، تو یقیناً ان سے بھی ہم لیں گے۔ سیکیورٹی ماہرین کے مطابق جماعت الدعویٰ اور اب ملی مسلم لیگ کو پاکستانی معاشرے میں کام کرنے کی کھلی چھٹی اس لیے مل جاتی ہے کہ ریاستی ادارے ان تنظیموں کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ جی، اس میں کسی حد تک سچائی ہے۔ اس کی ایک وجہ تو وہی ہے جو آپ نے بیان کی کہ یہ پاکستان میں داخلی جو دہشت گردی ہے اس میں انوالو نہیں ہے۔ دوسری وجہ اگر کوئی سافٹ کارنر ہے تو اس کی وہ یہ ہو سکتی ہے کہ حافظ محمد سعید، جماعت الدعویٰ کے دیگر جو لیڈران ہیں، انہوں نے تحریک طالبان پاکستان، القاعدہ جیسے جو گروہ جو کہ پاکستان میں دہشت گردی میں انوالو ہیں، ان کی کھل کر مخالفت کی ہے۔ ان لوگوں نے ہمیشہ تحریک طالبان پاکستان کے خودکش حملوں کو کنڈیم کیا، ان کے خلاف فتوے جاری کیے۔ یہ دوسری وجہ ہو سکتی ہے۔ تیسری وجہ میں سمجھتا ہوں کہ کیپیسٹی کا معاملہ ہے۔
ایک ایسے وقت پہ کہ جب آپ کی مغربی سرحدیں جو ہیں وہ شورش زدہ ہوں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ مین لینڈ میں ایک ویل آرگنائز گروپ کو چھیڑ کر مین لینڈ کا جو امن ہے وہ بھی خطرے میں ڈالے. تو یہ کچھ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ریاست اتنا ان کے خلاف ہارڈ نہیں ہوئی ہے جتنا کہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے. پاکستان کے ریاستی اداروں کی طرف سے جماعت الدعوہ کو قومی دھارے میں شامل کرنے کی کوششیں اس سے پہلے بھی کی جاتی رہی ہیں. انسداد دہشت گردی ایک سائنس ہے جس کے دو کمپوننٹس ہوتے ہیں. ایک ہارڈ کاؤنٹر ٹیررزم جس کو ہم کائنیٹک کاؤنٹر ٹیررزم کہتے ہیں، اور دوسرا سافٹ کاؤنٹر ٹیررزم. ہارڈ کاؤنٹر ٹیررزم میں آپ ملٹری آپریشنز کرتے ہیں، آپ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے آپریشنز کرتے ہیں، پکڑ دھکڑ ہوتی ہے، گرفتاریاں ہوتی ہیں. دوسرا جو طریقہ ہے وہ سافٹ کاؤنٹر ٹیررزم ہے. سافٹ کاؤنٹر ٹیررزم کا مقصد ہوتا ہے کسی بھی دہشت گردی کے مسئلے کا دیرپا حل نان کائنیٹک مینز کے ذریعے. اب اس میں شامل ہو جاتی ہیں ڈی ریڈیکلائزیشن، اس میں شامل ہو جاتا ہے رد بیانیہ، اس میں شامل ہو جاتی ہے ریہیبلیٹیشن. جماعت الدعوہ کے معاملے میں یا لشکر طیبہ کے معاملے میں ریاست پاکستان نے سافٹ کاؤنٹر ٹیررزم کا راستہ اختیار کیا 2002 کے بعد. مثال کے طور پر ہم نے دیکھا کہ لشکر طیبہ کے لیے خاص طور پر جنوبی اور سینٹرل پنجاب میں اسپیشلی ٹیلرڈ ریہیبلیٹیشن سینٹرز بنائے گئے جہاں پر لشکر طیبہ کے فائٹرز کو ڈی ریڈیکلائز کرنے کی ایک مہم کا آغاز کیا گیا حکومت پنجاب کی طرف سے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک سافٹ کاؤنٹر ٹیررزم کا ایک کمپوننٹ تھا اور اس میں کامیابی بھی ہوئی. ان پروگرامز کا میں نے ڈیٹیل مطالعہ کیا ہے. جو بھی عسکریت پسند اس پروگرام کا حصہ بنتا تھا اسے پہلے ریلیجسلی ڈی ریڈیکلائز کیا جاتا تھا، اس کے بعد اسے کوئی ووکیشنل ٹریننگ دی جاتی تھی اور پھر قرضے دیے جاتے تھے تاکہ وہ ایک سماجی دھارے کا حصہ بن کر ایک معاشرے کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکے. ساتھ ہی ساتھ سیکیورٹی کے ماہرین کی یہ بھی رائے ہے کہ دنیا کے دوسرے خطوں میں بھی عسکری تنظیموں کی طرف سے سیاسی عمل کا حصہ بننے کی مثالیں موجود ہیں. دیکھیے عمر صاحب، کامیابی کا دار و مدار ان میکنزمز پر ہے جو کہ ریاست ان پلیس کرے گی اس کو مین سٹریم کرنے کے لیے. ماضی میں کچھ مثالیں ہمیں ملتی ہیں دنیا کے مختلف حصوں میں جہاں دہشت گرد یا عسکریت پسند گروہ سیاسی دھارے کا حصہ بنے. 20ویں صدی میں آپ افریقن نیشنل کانگریس کی مثال لے سکتے ہیں. جب وہ دہشت گردی کو چھوڑ کر سیاسی دھارے میں شامل ہوئی تو اسی جماعت نے نیلسن منڈیلا جیسے عالمی لیڈرز پیدا کیے. اسی طرح اگر آپ مغرب میں دیکھ لیں تو آئرش ریپبلکن آرمی ایک ایسا گروہ ہے جو کہ پچھلے 100 سال سے عسکریت پسندی کی راہ پر گامزن تھا، لیکن پھر اسے سیاسی دھارے میں شامل کیا گیا اور آج آئرلینڈ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ خاصا پرامن ہے. اسی طرح اگر آپ مشرق وسطیٰ میں دیکھ لیں تو مشرق وسطیٰ میں آپ کو حماس کی مثال سامنے دکھائی دیتی ہے. حماس اور میں سمجھتا ہوں کہ لشکر طیبہ میں کچھ پیراللز ڈرا کیے جا سکتے ہیں، اور اگر ریاست پاکستان جماعت الدعوہ جیسے گروپ کو سیاسی دھارے کا حصہ بنانا چاہتی ہے تو حماس کی کیس سٹڈی سے ہم کچھ سیکھ سکتے ہیں. مثال کے طور پر حماس کی اگر بات کی جائے، سب سے پہلی جو پری کنڈیشن ہے کسی بھی عسکریت پسند گروہ کے سیاسی دھارے میں شامل ہونے کی، وہ ہے وائلنس ڈیناؤنس یا ریناؤنس کرنا. حماس جب سیاسی دھارے کا حصہ بنی اور الیکشنز میں حصہ لیا، حماس نے وائلنس کو ریجیکٹ نہیں کیا. دے آلویز کیپٹ اٹ ایز این آپشن. ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا ہوتا ہے پولیٹیکل ول. کیا عسکریت پسند گروہ کی طرف سے کسی پولیٹیکل ول کا اظہار کیا گیا ہے؟ جماعت الدعوہ کے معاملے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے ملی مسلم لیگ کا اعلان کر کے اس پولیٹیکل ول کا اظہار کیا ہے. تیسری جو چیز ہوتی ہے وہ ہوتی ہے نظریہ. کیا آپ کا نظریہ جمہوری اقدار سے تال میل کھاتا ہے؟ اس کا جواب نہیں میں ہے، کیونکہ اس سے پہلے جماعت الدعوہ کئی موقعوں پر جمہوریت کو کنڈیم کر چکی ہے، اسے ایک کافرانہ ایک نظام قرار دے چکی ہے. تو ان کا نظریہ جو ہے وہ جمہوری اقدار سے تال میل نہیں کھاتا ہے. تیسری جو چیز ہے وہ ہے آرگنائزیشن کا سٹرکچر کیا ہے. آرگنائزیشن کی باغ ڈور کن لوگوں کے پاس ہے. اگر سینٹرلائز سٹرکچر ہے تو اس کو مین سٹریم لانے میں آپ کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. اسی طرح آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آرگنائزیشن نے جب سیاسی دھارے کا حصہ بننے کا فیصلہ کیا تو کیا ان میں انٹرنل سپلٹس تو نہیں ہوئی. اگر انٹرنل سپلٹس ہوتی ہیں تو مستقبل میں اس جماعت کو سیاسی دھارے میں شامل ہونے میں وقت لگے گا. اسی طرح جو چوتھا اور سب سے اہم پوائنٹ ہے کسی دہشت گرد گروپ کے سیاسی دھارے میں شامل ہونے کا، وہ ہے ریکگنیشن.
रिकग्निशन उमर साहब दो तरह से या दो ज़रायों से आपको मिलती है, इंटरनल रिकग्निशन और एक्सटर्नल रिकग्निशन। अब देखना ये है कि जब जमात-उद-दावा मिली मुस्लिम लीग में तब्दील होती है तो हुकूमत पाकिस्तान कैसे रिएक्ट करेगी? क्या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इनकी रजिस्ट्रेशन अप्रूव करेगा? इसके बाद पाकिस्तान के रियासती इदारे कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? दैट इज़ वन। नंबर टू, एक्सटर्नल रिकग्निशन के बैरूनी मुल्क, ख़ास तौर पे हिंदुस्तान, अमेरिका, बरतानिया, यूरोप, ये किस तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं? अगर इंटरनल और एक्सटर्नल रिकग्निशन नहीं मिलती मिली मुस्लिम लीग को तो आने वाले दिनों में मैं समझता हूँ इनकी ये जो इनिशिएटिव है कि ये सियासी धारे का हिस्सा बने, इन्हें इसको अमली जामा पहनाने में खासी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। देखिए, मेरे ख्याल से जब भी आप किसी भी सियासी पार्टी के उभरने की बात करते हैं या उसके कायम होने की बात करते हैं तो उसका पस मंज़र जानना बहुत ज़रूरी है। जमात-उद-दावा जो है हमेशा से कश्मीर के साथ मुंसलिक रही है और इस लिहाज से ये एक खुशाइन बात है, क्योंकि जब तक आप मिलिटेंसी को मूव नहीं करते हैं एक सियासी अमल के अंदर कि जहाँ उनके जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको वाज़े किया जाए और जो जमहूरी अमल है जो बैनुल-अक़वामी तरीके से भी समझा जाता है उसको देखा जाए और उसके ज़रिए आगे बढ़ा जाए। और ये कोई अनयूजुअल प्रेसिडेंट्स नहीं है। जब आप फ़लस्तीन की स्ट्रगल को देखते हैं उसके अंदर भी आपको पहले जो है PLO एक जो है गैर रवायती तरीके से हरकत करती हुई नज़र आई, लेकिन उसके बाद उन्होंने सियासी अमलदारी की और सियासी अमलदारी के बाद आपने ना सिर्फ ये देखा कि उन्होंने फ़लस्तीन के लिए बहुत सारी काविशें हासिल की, लेकिन उसकी बुनियाद के ऊपर वो अपने मकासद को कामयाबी से हासिल कर सके। असल मसला ये होगा कि अगर हम इस जो सियासी जमात है ये अगर अपने सियासी मफादात के मुताबिक काम करती है तो यकीनी तौर के ऊपर ये खुशाइन बात है। और इससे जो सबसे बड़ा इशू पैदा होता है जो पहले पाकिस्तान को पहले अफ़गान जिहाद में भी हुआ वो ये है कि जी जस्टिस एंड रिकन्सिलिएशन और उसके बाद रीइंटीग्रेशन का प्रोसेस आप कैसे मैनेज करेंगे। अगर आप उनको अवामी धारे का हिस्सा बनाते हैं और जो बैनुल-अक़वामी और कौमी असूल हैं उसके मुताबिक उनसे एक्सपेक्टेशंस रेस करते हैं तो उससे यकीनी तौर के ऊपर जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो बेहतर तरीके से आगे आते हैं बनिस्बत उसके कि जो शायद बैनुल-अक़वामी तौर के ऊपर आपके लिए मुश्किलात का बाइस बन सके। मुल्क के रियासती इदारों की तरफ से इन अस्करी तंजीमों के लिए नरम गोशा रखने को पाकिस्तानी माहिरीन शदीद तनकीद का निशाना भी बनाते रहे हैं। डिपेंड करता है रियासत पाकिस्तान के रिस्पॉन्स पर। अगर रियासत पाकिस्तान ऐसा मैकेनिज़्म डेवलप कर देती है कि जो इस चीज़ को मॉनिटर करे कि आया नंबर एक जमात-उद-दावा वाकई सिंसियर है सियासी धारे का हिस्सा बनने के लिए, नंबर दो क्या ये वायलेंस को डिनाउंस कर रहे हैं, ये मैकेनिज़्म इन प्लेस करना बहुत ज़रूरी है। मैं ये तजवीज़ देना चाहता हूँ कि इसको इंश्योर करने के लिए एक इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स पर मुश्तमिल एक बॉडी बनाई जाए जिसमें पाकिस्तान, हिंदुस्तान, अमेरिका, बरतानिया और चाइना जैसे ममालिक जो हैं उनसे मंदूबीन शामिल हों और वो इस तमाम प्रोसेस की मॉनिटरिंग करें, क्योंकि ये पेशरफ्त ऐसी है जो कि मुस्तकबिल में इस खित्ते में अस्करियत पसंदी के मुस्तकबिल का मैं समझता हूँ तयन कर सकती है। इसलिए आई थिंक वी शुड बी वेरी कॉग्निजेंट ऑफ द फैक्ट कि जो रियासत की तरफ से जो इक़दामात हैं वो ज़रूर किए जाने चाहिए इसको पॉलिटिकल मेन स्ट्रीम में लाने के लिए। नहीं, मेरा ख्याल है कि ये एक अपने आप को कोई धोखा देने वाला आर्गूमेंट है। क्या आपका ये आर्गूमेंट कोई इंटरनेशनल सतह के ऊपर कबूल किया जाता है? क्या ये आपका आर्गूमेंट जो है यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर आज तक वैलिड हुआ है? तो जब आपने ख़ुद इंडोर्स किए हुए हैं वो तमाम दहशतगर्द ग्रुप वो एक मुल्क के अंदर हों दूसरे मुल्क में कार्रवाई करते हों, तो हम ख़ुद भी हमने साइन किए हुए हैं उन्हीं एग्रीमेंट्स के ऊपर, ट्रीटीज़ के ऊपर। बायलैटरल भी अगर देखें बहुत सारे एग्रीमेंट हमारे हैं और एक दौर में तो 2003 से लेके और 2009 तक तो आपके ने तकरीबन हर यूरोपियन कंट्री और हर मुस्लिम ममालिक के साथ काउंटर टेररिज्म के एग्रीमेंट्स के ऊपर, मुआहिदों के ऊपर आपने मेमोरेंडम्स के ऊपर साइन किए हैं। ज़रा उनके ड्राफ्ट देखिए तो उसमें आपने उनके साथ क्या कमिटमेंट की है कि वो गिरोह खा वो
किसी भी मुल्क के अंदर हों, आपके मुल्क के अंदर कार्रवाई करते हों या आपके मुल्क के अंदर कोई गिरोह हैं कहीं बाहर कार्रवाई करते हों, तो उनके ख़िलाफ़ मुश्तरका कार्रवाई की जाएगी और कोऑर्डिनेशन की जाएगी। तो फिर एक ऐसे गिरोह को जिसके बारे में यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल के पास शवाहिद हैं और उसकी कमेटी ने फ़ैसला किया है, और जब ये फ़ैसला ऐसे ही नहीं हुआ कि पाकिस्तान की गैर मौजूदगी में किया गया हो, तो जब आप लोग भी थे तो आपका ये आर्गूमेंट क्यों नहीं सुना गया? तो ये ऐसा बाई करने वाला आर्गूमेंट नहीं है। एक स्पेस बनती थी पाकिस्तान के लिए कि दुनिया को यकीन दिलाते कि हम ये जो जितने ऐसे गिरोह हैं जो पाकिस्तान के हमारे असासे रहे हैं, इनको हम मेन स्ट्रीम में लाने की एफ़र्ट कर रहे हैं। ये डिबेट थोड़ी सी शुरू भी हुई थी, आपने भी इसके ऊपर कंट्रीब्यूट किया, लेकिन वो उस डिबेट से भी इसका ताल्लुक़ नहीं है कि आप वाकई कोई मेन स्ट्रीमिंग करना चाह रहे हैं, कोई रीइंटीग्रेशन का कोई प्लान है। तो ये तो बस एक गिरोह की तरफ से ऐलान आया कि पार्टी एक अपनी सियासी अमल के अंदर वो बाकायदा एक शामिल होना चाह रहा है। इसकी कोई सिग्निफिकेंस या रेलेवेंस नहीं है डी रेडिकलाइजेशन रीइंटीग्रेशन के प्लान से भी, जिससे आप दुनिया को कम से कम एक आर्गूमेंट दे सकें कि हम वाकई संजीदा हैं ऐसे गिरोह को काबू करने को डील करने के लिए। इन माहिरीन का ये कहना है कि अगर ये अस्करी तंजीमें सियासी अमल का हिस्सा बनती हैं तो पाकिस्तानी माशरे में शिद्दत पसंदी मज़ीद फैलेगी। फार राइट की जो पार्टीज़ हैं उनका इलेक्टोरल बेस तो खासा वीक होता है, वो पहले भी रहा है पाकिस्तान में। मजहबी जमातों की कारकर्दगी सबके सामने है। इनका रोल होता है एक प्रेशर ग्रुप के तौर पे होता है, और हमेशा से ये मेन स्ट्रीम पार्टीज़ को चैलेंज करती हैं, उनके नज़रियात को चैलेंज करती हैं। शायद हो सकता है कोई इस्टेब्लिशमेंट इनके पीछे हो, जब उनको लगता है कि अगर मेन स्ट्रीम में कोई नए रुझानात को इंट्रोड्यूस करवाना है या बहुत सारी चीज़ें शायद उनके कंट्रोल से बाहर जा रही हैं, तो तब वो फार राइट को एक्टिव करते हैं। और फार राइट में बड़ी स्पेस थी अभी, ख़ास तौर के ऊपर जमात इस्लामी और जमीयत उलमा इस्लाम, जो पिछले कोई 12-13 साल में ख़ास तौर के ऊपर MMA की हुकूमत के एक्सपीरियंस के बाद उन्होंने अपने आप को इस्टेब्लिशमेंट से अलग करना शुरू किया था। तो स्पेस थी उसमें। बाकी पार्टियां बहुत छोटी पार्टीज़ थी, जैसे समीउल हक की पार्टी है या और सुन्नी जमातें पाकिस्तान में हैं, वो उस वैक्यूम को फिल नहीं कर सकती थी। एक ऑर्गेनाइज पार्टी की ज़रूरत थी। तो दो ही पार्टीज़ थी जो कंपैरेटिवली ऑर्गेनाइज थी, एक ये और एक कालदम सिपाही साहबा। कालदम सिपाही साहबा का लेजिटिमेसी का बड़ा इशू है पाकिस्तान के अंदर एक मास लेवल के ऊपर। तो शायद इसीलिए फिर उन्होंने जमात दावा के ऊपर ज़्यादा फोकस किया कि ये एक ऐसी फ़ोर्स हो सकती है जिसके गिर्द ये जो छोटे छोटे गिरोह हैं उनको इकट्ठा किया जा सकता है। कोई बड़ा डैमेज शायद ये ना कर सकें। हाँ, ये है कि सेंट्रल पंजाब में ये कुछ हलकों के अंदर ख़ास तौर के ऊपर ये PMLN के कुछ हलकों पे रिज़ल्ट के ऊपर असरअंदाज हो सकते हैं, या PTI के वोटर्स वो उनके हलकों के ऊपर असरअंदाज हो सकते हैं। इसके अलावा ये अभी इस पोजीशन में नहीं है कि कोई बड़ी कोई इलेक्टोरल जो कामयाबी हासिल कर सके। हाफिज़ सईद ने 2011 से रूटीन की सियासत में शिरकत की कोशिशों का आगाज़ कर दिया था। इसी हवाले से उन्होंने बहुत से सियासी और मजहबी जलसों को खिताब भी किया और ड्रोन अटैक पे बहुत स्ट्रॉन्ग पोजीशन भी ली। साथ ही साथ उन्होंने इंडियन हेल्ड कश्मीर में होने वाली जुल्म और ज़्यादती के ख़िलाफ़ आवाज़ भी उठाई। मकसद सिर्फ ये था कि उन्हें पाकिस्तानी सियासत में, पाकिस्तानी माशरे में एक जायज़, एक लेजिटिमेट मकाम मिल सके। पाकिस्तानी आइन वाज़े तौर पर ऐसी तंजीमों पर पाबंदी की बात करता है जिसके साथ कोई मुसल्लह लश्कर या मुसल्लह जत्था वाबस्ता हो। देखिए, उनका सियासी विंग तो काफ़ी अरसे से फ़ाल था पाकिस्तान के अंदर। हमने देखा कि उन्होंने खासा एक्टिविज़म भी किया। उस एक्टिविज़म की डोमेन वही रही है जो पाकिस्तान में फार राइट की पार्टीज़ की रहती हैं। खा वो यहाँ पे एंटी अमेरिकन सेंटिमेंट को जो प्रवोक करने की बारी आए तब भी वो रहे, और ख़वातीन के हकूक़ के हवाले से जब भी पार्लियामेंट ने कोई बहस शुरू की या अमेंडमेंट हुई, उस वक्त भी इन्होंने हदूद लॉज के ऊपर और फिर तौहीन रिसालत के कवानीन,
وہ تمام ایشوز جو فار رائٹ پارٹیز پاکستان میں ٹیک اپ کرتی ہیں ان کے اوپر تو پالیٹکس یہ پہلے سے کرتے آ رہے ہیں. ایک تبدیلی یہ ہے کہ یہ ایک الیکٹورل پالیٹکس کا حصہ بنے ہیں, انہی نعروں کے ساتھ اسی ایجنڈا کے ساتھ بنے ہیں. اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو انٹرنلی پریشر بھی تھا اور ایکسٹرنل پریشر بھی تھا. وہ ہمارے علم میں ہے کہ گلوبل جو ٹاسک فورس ہے ٹیرن فنانسنگ کی, اکتوبر میں ان کی میٹنگ ہونے والی ہے اور وہ ان کے بڑے شدید تحفظات ہیں پاکستان میں جو یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کونسل کے زیر میں بینڈ آرگنائزیشن ہے وہ کس طریقے سے آپریٹ کر رہی ہیں, اور نہ صرف پاکستان میں آپریٹ کر رہی ہیں بلکہ ان کے آپریشن کئی ملکوں کے اندر بھی ہیں. اور جو آخری جو شکایت آئی تھی وہ بڑا اہم ہے کہ وہ کسی ویسٹرن ملک کی طرف سے نہیں آئی تھی کہ فلاح انسانیت جو ان کا جو ونگ ہے وہ شکایت جو ہے ہمارے کچھ اسلامی ممالک کی طرف سے آئی تھی, اور خاص طور کے پر انڈونیشیا کی طرف سے شکایت آئی تھی ٹاسک فورس کے اندر کہ یہ کیوں بینڈ آرگنائزیشنز ان کے ملکوں میں یا ایسٹ ایشیا کے اندر فعال ہے. تو یہ اس کا تناظر تھا. تو پھر فوری طور کے اوپر کچھ اقدامات کیے گئے. حافظ سعید کو جو ہے ہاؤس اریسٹ کیا گیا. پہلے کوشش کی گئی تھی کہ ایک اس کو سیاسی جماعت نہ بنایا جائے بلکہ کشمیر بیسڈ اس کا ایک پارٹی بنائی جائے اور جو اپنے آپ کو الگ آئیڈینٹیفائی کرے جماعت الدعوہ سے یا لشکر طیبہ سے, تحریک جموں کشمیر. لیکن وہ بھی انڈر واچ آئی اور اس کے بعد اس کو بھی ڈکلیئر کیا گیا بینڈ آرگنائزیشن پاکستان میں بھی اور کئی انٹرنیشنل ممالک نے بھی. ایک پورا ایک تناظر اس کو ہم کسی طور پہ نظر انداز نہیں کر سکتے ہیں اس کے اندر. اور دوسرا کہ پاکستان کے اندر ایک خاص مکتبہ فکر جسے ہم سلافی نقطہ نظر کے لوگ کہتے ہیں, ان کا پولیٹیکل ڈومین جو ہے وہ خاصا خالی پڑا ہوا تھا. اس میں کوئی ایسی پارٹی نہیں تھی جو ان کو پراپرلی ریپرزینٹ کر سکتی ہو. تو وہ انہوں نے شاید اس کو بھی انہوں نے کنسیڈر کیا کہ اس کو بھی کیا جائے, ایکسپلائٹ کیا جائے, اور کوئی عوامی قوت جہاں جہاں پہ جب بھی پریشر آئے, باہر سے آئے اندر سے آئے, تو اس کو سڑکوں پہ لا کے اس پریشر کو ختم کیا جا سکے. بظاہر اس کا بڑا گہرا تعلق ہے کیونکہ یہ اقدامات پاکستان نے پچھلے 3-4 ماہ سے لینے شروع کیے ہیں. جیسے میں نے بتایا حافظ سعید کی اریسٹ ہے, یا پھر ان کی میڈیا کوریج کے اوپر پابندی تھی. میڈیا کوریج ایک بڑا اہم حصہ ہے جماعت الدعوہ کی پوری پبلک کمپین جو ہے وہ, اور اس کا امیج جو ہے وہ میڈیا کے اوپر کے سہارے چلتا ہے. تو میڈیا کے اندر بہت سینکشنز تھی جماعت الدعوہ کے اوپر, تو اس کی وجہ سے بھی میرا خیال ہے کہ انہوں نے ایک نیا پولیٹیکل فیس لائے ہیں, اور اس کے اوپر جب تک پابندی نہیں لگے گی, کوئی ریسٹرکشنز نہیں آئیں گی, تب تک وہ میڈیا کے اندر انکروچ کریں گے اور میڈیا کے اندر اپنی وہ سپیس بھی بنائیں گے. ماہرین کے مطابق اب تک عسکری تنظیموں کی طرف سے سیاسی پارٹی بنانے کے لیے کوئی منظم کوشش نہیں ہوئی. اس لیے یہ سوال بہت اہم ہے کہ ملی مسلم لیگ کی طرف سے رجسٹریشن کی درخواست پر الیکشن کمیشن کیا رویہ اختیار کرتا ہے. موجودہ حالات میں تو یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ایسے اختیارات نہیں ہیں, لیکن اس کی ایسی پارٹیاں اگر کوئی رجسٹرڈ بھی ہو جائے, کسی اپنے خاص مقصد کہتا ہو جاتی ہے, اوور لک ہو جاتا ہے, یا کاغذی کارروائی مکمل کر دی جیسے ہوتا ہے, لیکن اس کو روک تھام کے لیے پھر اسی پولیٹیکل پارٹی آرڈر 2002 کا آرٹیکل 15 بڑا امپورٹنٹ ہے. اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر ایسی پارٹی جو فارن فنڈنگ لے رہی ہو, یا کسی فارن کنٹری کے ساتھ ان کا تعلق ہو, یا وہ کسی کالعدم سیاسی جماعت سے اس کا تعلق پکڑا جائے, تو پھر اس آرٹیکل 15 کے تحت کارروائی ہو سکتی ہے اس پارٹی کے خلاف. تو وہ لمبا پروسیجر ہے. وہ جو ہمارا آرٹیکل 15 جو ہے وہ کرتا ہے, ساتھ کنفلکٹ تو نہیں ہے, وہ منسلک ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن کے آرٹیکل 17 کے تحت. تو آرٹیکل 17 کو دیکھتے ہوئے یہ 15 بنا ہے. اس پہ یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ بھی پھر جیسے میں نے شروع میں کہا, پھر وہ بھی اہم ذمہ داری وفاقی حکومت کی ہے. وفاقی حکومت کا مطلب ہے وزارت داخلہ. پھر وزارت داخلہ کی ڈیوٹی ہے, اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر ایسی پارٹی رجسٹرڈ ہو جائے جو پاکستان کے دشمنوں سے ملی ہوئی ہے, فارن فنڈنگ لے رہی ہے, یا ان کا جو نظریاتی اساس ٹھیک نہیں ہے, تو وہ وفاقی حکومت اس پارٹی کو کالعدم قرار دے سکتی ہے. اس کی شرط بڑی آسان ہے کہ کالعدم قرار دے دے, اور 15 دن کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کو ریفرنس بھیجے. اور سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ باقاعدہ پابند کیا گیا ہے, مینیڈیٹری ہے
کہ وہ 15 دن میں فیصلہ کریں۔ باہم یہ بات واضح ہے کہ ملی مسلم لیگ پاکستانی سیاست میں شدت پسندی کو فروغ دے گی۔ دیکھیے ابھی تک کوئی سچ کاوش اپنے طور پہ گروپ کرتے رہے ہیں، کچھ افراد کرتے رہے ہیں، جس کے نتیجے میں پارٹیاں ٹوٹتی بندی رہی ہیں۔ کچھ سیکٹیرین پارٹیز ہیں، کسی ماڈریٹ ویو کو اختیار کیا کہ ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے، ہمیں زیادہ پولیٹکس کی طرف سے آنا چاہیے، لیکن کوئی مربوط کوشش نہیں ہوئی ہے۔ اور جب ہم کہہ رہے ہیں مربوط کوشش، تو اس میں سے ہمیں دیکھنا پڑے کہ ریاست کا اپنا رویہ کیا ہے، کیا ان کے پاس کوئی پلان ہے اس قسم کا ری انٹیگریشن کا، تو وہ بھی نہیں ہے، ابھی تک نہیں سامنے آیا کہ وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں، خاص طور کے پر وہ گروہ یا ان گروہ کے اندر وہ ایلیمنٹ جو اپنے آپ کو ٹھیک کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو ایسی کوئی پالیسی نہیں ہے، اس میں پھر اس صورت کے اندر یہ گروپ اپنے طور پہ کچھ نہ کچھ کاوش کرتے ہیں۔ ہاں، اس میں سے جو میکسیمم آپٹیمزم آپ نکال سکتے ہیں جو ملی مسلم لیگ میں سے، وہ یہ ہے کہ یہ پارٹی جب جماعت الدعوہ بنی، مرکز دعوت الارشاد، وہ ایک غیر جمہوری، غیر آئینی ایجنڈے کے اوپر بنی تھی۔ یہ وہی ایجنڈا تھا جس کو آج کل القاعدہ اور داعش جو اس کو پرسو کر رہی ہے، تو الیکٹرول پالیٹکس کی طرف آئی ہے۔ تو اس میں ایک یہ ہم پازیٹیو چیز ہم اس میں سے اخذ کر سکتے ہیں کہ کم از کم انہوں نے نظر ثانی کی ہے اپنے ویو کے اوپر۔ ہاں بھی یہ دیکھنا ہے کہ انہوں نے واقعی اپنے اندر سے کوئی تبدیلی آئی ہے، کوئی ڈیبیٹ کے نتیجے میں کوئی تبدیلی آئی ہے، یہ محض ایک پولیٹیکل گیمنگ کے طور کے اوپر ہی انہوں نے وقتی طور کے اوپر اپنے رجحان کے اندر تبدیلی لے کے آئے ہیں۔ ایسے میں جب پاکستانی معاشرے میں شدت پسندی پہلے ہی عروج پر ہے، ایک اور شدت پسند جماعت کا اضافہ کوئی اچھا اشارہ نہیں ہے۔ ملی مسلم لیگ کی رجسٹریشن کا مسئلہ پاکستانی ریاستی مشینری کے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے۔ اگر ملی مسلم لیگ کو رجسٹر ہو کر پاکستانی معاشرے میں آپریٹ کرنے کی اجازت مل جاتی ہے، تو یہ بات یقینی ہے کہ دوسری ملیٹنٹ آرگنائزیشن بھی ایسے اقدامات اٹھا سکتی ہیں اور وہ رجسٹر ہو کے پاکستانی معاشرے میں سیاسی عمل میں شامل ہونے کی کوشش کر سکتی ہیں۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔